بہت ہی اچھا ایک فیصلہ لیا گیا، جیسے 1971 میں، یعنی 1971 میں جب پاک اور بنگلہ دیش کا یدھ ہوا، وہ سمے پر بھارت نے بنگلہ دیش کو سپورٹ کیا، تو وہ سمے پر کئی بنگلہ دیشی آسام میں گھس گئے تھے، تو این آر سی دوارا ایک سروے کیا گیا جس میں 50 لاکھ سے ادھک بنگلہ دیشی مسلمان پائے گئے، اور آج این آر سی دوارا ایک رپورٹ پیش کی گئی ہے کہ 50 لاکھ سے ادھک لوگ آسام میں بسے ہوئے ہیں انلیگل روپ سے، اور ان کو بھارت سے باہر بھیجانا ہے، ایسا ایک ڈیسیژن لیا گیا۔ میں این آر سی کے جتنے بھی جو آفیشل ادھیکاری ہیں ان کو ہردے سے دھنیواد پرکٹ کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ ان بنگلہ دیشیوں کا کیا کام بھارت دیش میں، یہ ہمارے بھارت دیش کو سروناش کرنے کے لیے ایک شڑینتر پوروک آسام میں بسے ہوئے ہیں، ان کو کمپلسری آسام سے بنگلہ دیش واپس بھیجانے کا کام سرکار کا بنتا ہے، اور جلد سے جلد ان بنگلہ دیشیوں کو آسام سے بنگلہ دیش میں بھیجا دے، میں ایسا سرکار سے نویدن کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ اگر یہ لوگ شرافت سے نہیں جاتے ہمارے بھارت دیش سے، تو میں سمجھوں گا کہ ان کو ان کی بھاشا میں سمجھانے کی آوشکتا ہے، جیسے دوسرے دیشوں میں ان کو گولی مار کر بھگایا جا رہا ہے، ویسے ہی بھارت دیش میں بھی اگر یہ لوگ عزت سے نہیں جاتے تو ان کو گولی مار کر یہاں سے باہر بھیجنے کی آوشکتا ہے۔ دھنیہ واد۔